السلام علیکم ویورس، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کا جو ہمارا ولاگ ہے وہ ہے سرسوں کی آئل کی مل کا وزٹ۔ آج ہم آپ کو سرسوں کی آئل کی مل کا وزٹ کروائیں گے، جڑے رہیے ہمارے ساتھ۔ یہ ہمارا سینئر ایڈوکیٹ ہائی کورٹ نبی بخشر بلوچ ہمارے ساتھ ہے۔ ہم آج صبح سویرے اٹھے تھے، تقریباً چار بجے اٹھے تھے، پونے چار بجے ہم نواب شاہ ڈسٹرکٹ کورٹ گئے تھے، ہمارا میٹر ادھر لگا ہوا تھا۔ ہم اپنے کام سے فارغ ہو کر واپسی جا رہے تھے تو کسی دوست نے ہمیں کال پہ بلا لیا کہ بھائی آؤ مورو سندھ میں، میری سرسوں کے آئل کی مل ہے، ہم آپ کو وہ وزٹ کروائیں۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، ہم آپ کو وہ پوری مل وزٹ کروائیں گے، آپ کو دکھائیں گے کہ کیسے سرسوں سے آئل بنایا جاتا ہے۔ وہ آئل آپ کی مختلف اشیاء میں استعمال ہوتا ہے، ایک کھانے کے لیے استعمال ہوتا ہے، ہم جو ہے نا سر کو بھی لگاتے ہیں، اس میں یوز ہوتا ہے۔ ہم پہنچ گئے ہیں ویورس مل پہ، دیکھیں ماشاءاللہ اس کا خوبصورت ماحول ہے اور اس کا ریسٹ ہاؤس بھی ساتھ میں بنا ہوا ہے۔ ہم چائے پئیں گے اس کی۔ ہم پہنچ چکے ہیں، ہمارا سینئر بھی ہمارے ساتھ ہے۔ اس بھائی کا جو ہے نا مل پورا سولر پینل پہ بنا ہوا ہے، ماشاءاللہ اس نے تقریباً 2 کروڑ خرچ کر کے پورا کا پورا مل سولر پہ کر دیا ہے۔ یہ اس بھائی کا جو ہے نا سولر پینل کا کنٹرول روم ہے، یہ دیکھیں اوپر سے جو ہے نا اس کے انویٹر لگے ہوئے ہیں اور نیچے چینج اوور ہیں اس کے۔ یہ ماشاءاللہ اس کا بہت اچھا سیٹ اپ ہے۔ چلو آئیے ہم آپ کو اس کا دکھاتے ہیں مل۔ یہ اس کی سرسوں ہیں، اچھی کوالٹی کی سرسوں لگ رہی ہے بھائی، ماشاءاللہ۔ دیکھیں آپ اس کی مشین گیری، دیکھیں اس کی مل اب چل رہی ہے، اس کے مزدور ورک کر رہے ہیں۔ آئیں آپ کو آگے وزٹ کروائیں۔ یہ بھائی اب اس کا مزدور جو ہے نا سرسوں لے کے جا رہا ہے اور اس مشین میں ڈالے گا، اس میں سے آئل بھی نکلے گا، ویسٹ پروڈکٹ بھی نکلے گی۔ اس کی ویسٹ پروڈکٹ بھی بڑے کام کی آتی ہے، جو بکریوں بھینسوں اور گائے کے چارے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ یہ بھائی دیکھیں مشین میں کیسے سرسوں بڑی مشکل سے ڈال رہا ہے، اور دیکھیں آپ یہ اس کی مشین ہے، بڑی ترتیب سے بنی ہوئی موٹر پہ۔ یہ دیکھیں آئل نکل رہا ہے اور یہ اس کی ویسٹ پروڈکٹ نکل رہی ہے۔ یہ ویسٹ پروڈکٹ ریسائیکل ہوگی، اب اس مشین سے نکل کر ویسٹ پروڈکٹ دوسری مشین میں جائے گی، وہاں سے جو ہے نا آئل بھی نکلے گا پھر سے، اور پھر سے ویسٹ پروڈکٹ سیم ہی بنے گی۔ یہ دیکھیں اس پائپ لائن سے جو ہے نا آئل جا رہا ہے سیدھا ٹینکر میں، باہر ٹینکر پڑا ہوا ہے۔ چلو یہ دیکھیں، دیکھیں سیم پروسیس ریپیٹ ہو رہا ہے، یہ اوپر جا رہا ہے ویسٹ پروڈکٹ، اور یہ بھائی بھی جو ہے نا بچی ویسٹ پروڈکٹ اوپر سے پھر سے مشین میں ڈال رہا ہے۔ یہ سیم ہی پروسیس، وہ لاسٹ میں جو ہے نا بڑا ویسٹ پروڈکٹ پڑا ہے۔ چلو آئیے ہم اس کی چائے پیتے ہیں اب۔ ماشاءاللہ اس کا خوبصورت ہی، بہت ہی خوبصورت جو ہے نا ریسٹ ہاؤس بنا ہوا ہے۔ یہ اس بھائی نے ہمیں چائے پہ بلایا ہے، ماشاءاللہ اس کی بہت مہربانی ہے۔ ابھی یہ بتا رہا ہے میرا اس کے ساتھ ہی کیٹل فارم بھی ہے، ہم چائے پی کر اس کا کیٹل فارم بھی وزٹ کریں گے۔ یہ دیکھیں اس کا سولر پینل لگا ہوا ہے اور کیٹل فارم وزٹ کروانے کے لیے اس کا بندہ آ رہا ہے جو ہمیں کیٹل فارم وزٹ کروائے گا۔ یہ بھائی ہمیں ملا ہے، دیکھیں آپ، ماشاءاللہ یہ اس کا کیٹل فارم ہے۔ تقریباً بھائی بتا رہا ہے اس کی 40 سے 50 جو ہے نا بھینسیں ہیں، اور اس کا اچھا سیٹ اپ ہے، اس کے پاس اچھے نسل کی بھینسیں ہیں۔ یہ دیکھیں آپ دیکھ رہے ہیں کیسے، یہ ہمیں دیکھ کر ڈر گئی ہیں بھینسیں۔ یہ بھائی بول رہا ہے کہ یہ جو ہے نا نئے آدمی سے ڈر جاتی ہیں۔ ماشاءاللہ اس کے جو ہے نا فین بھی لگے ہوئے ہیں جیسے کہ بھینسیں کو گرمی بھی نہ ہو۔ ماشاءاللہ اس کے پاس اچھے کوالٹی کی 2 گائیں بھی ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت۔ یہ بھائی بول رہا ہے ہمارا تقریباً ایک بھینس 10 سے 12 لیٹر صبح کو دیتی ہے، 10 سے 12 لیٹر شام کو دودھ دیتی ہے، ماشاءاللہ۔ دیکھیں اس کی گائے، یہاں پر ہمارا بلاگ پورا ہوگا۔
میرا بلاگ دیکھنے کے لیے شکریہ. آپ اگر میرے چینل پہ نئے ہیں میری ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, شیئر کریں. انشاءاللہ ہم جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے.